الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات، لائف ہسٹری چینل میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. خواتین و حضرات، آج آپ کے سامنے میں جو ویڈیو لے کر حاضر ہوئی ہوں، آپ جانتے ہیں کہ کمپیوٹر کا دور ہے اور جدید ٹیکنالوجی میں جو ہے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور روز بروز جو ہے وہ نئی سے نئی چیزیں ایجاد ہو کر سامنے آ رہی ہیں. اسی طرح آج جس کے بارے میں آج بات کرنے جا رہی ہوں وہ ہے کہ دل کے دورے سے قبل خبردار کرنے والی ایپ تیار. ٹیکنالوجی فرم ایپل نے ایسی اپلیکیشن تیار کی ہے جو دل کے دورے سے قبل ہی آپ کو خطرے کا الرٹ جاری کر دے گی. کمپیوٹر اور آئی فون بنانے والے معروف کمپنی ایپل نے ایک موبائل فون اپلیکیشن متعارف کرائی ہے جو ایپل واچ دستی گھڑی سے ڈیٹا حاصل کر کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے پر صارف کو فوری آگاہ کرے گی. جیسا کہ دل کی دھڑکن کا تیز ہونا دل کے دورے کا ایک بڑا سبب ہے. اس اپلیکیشن کا نام ایپل ہارٹ اسٹڈی رکھا گیا ہے جو کہ ایپل واچ میں نصب ہارٹ اٹیک سینسر سے ڈیٹا حاصل کرتی ہے. ایپل کمپنی کے چیف آپریٹنگ آفیسر جیم ولیم نے بتایا ہے کہ بہترین اپلیکیشن تیار کرنے کے لیے سٹینفورڈ یونیورسٹی کے ماہرین کی مدد حاصل کی گئی ہے تاکہ دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے کی درست اور فوری نشاندہی ہو سکے. میڈیکل کمپیوٹر کے ساتھ کام کر کے نہ صرف ہم لوگوں کو ان کے صحت کے مسائل سے آگاہ کریں گے بلکہ دل کے امراض سے بھی مزید متعلق جو ہے سائنسی دریافتیں بھی ممکن ہوں گی. خواتین حضرات، یہ اپلیکیشن یو ایس ایپ سٹور پر دستیاب ہے جو کہ ایپل واچ سیریزون یا بعد کے ماڈلز میں انسٹال ہو سکے گی. یہ ایپ ہارٹ ریٹ فی منٹ دل کی دھڑکن اور دل کے درست یا بے ترتیب ہونے کے عمل کو نوٹ کرتی ہے. اگر سب کچھ درست ہے تو گھڑی میں گرین لائٹ جلے گی، جبکہ غیر معمولی صورتحال میں گھڑی کی لائٹ فلشنگ کر جل بوجھ کرنے لگے گی، جس کے بعد ایپل واچ اور آئی فون میں ایک نوٹیفیکیشن آ جائے گا جو آپ کو اس غیر معمولی صورتحال سے آگاہ کرے گا. خواتین حضرات، ایپل کمپنی کا مزید کہنا ہے کہ اس ایپ کی مدد سے آپ کو مفت ڈاکٹری مشاورت اور ای سی جی الیکٹروکارڈیوگرام کی مفت سہولت حاصل ہو سکے گی. تو خواتین حضرات، یہ تھی کچھ معلومات پیش کی گئی ہے کہ جو ہے جدید ٹیکنالوجی میں ایک نئی دریافت ہو چکی ہے کہ دل کے دورے پڑنے پر آپ کو اس سے قبل ہی آگاہ کر دیا جائے گا، جس سے آپ جو ہے فوراً اپنی جان جو بچا سکیں گے. مجھے امید ہے آپ کو میری ویڈیو جو ہے پسند آئے گی. اپنا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. I'm Steph Curry, all I ever do is switch threes. My shows look like I've been living in D.C. A whole lot of people listen when I give my speech. Like Mr. King, my fit looking crispy clean. Smoke green on my eyes, blaze Krispy Kreme. Turn a booth in the ass when I spit this heat. Your Dre beats might melt for these EP3s. Sheesh. Who would have thunk it that I would go out in public? It's been something that's disgusting and everybody would bump it. A nerdy dude, now I'm something like Breezy. I'm about to run it. And these band girls all trying to blow me like a trumpet. Independent, you a puppet. The flow is like double dutch. If you try to jump in, I promise.